آج کا سوال سورہ یوسف آیت نمبر 1 سے 6 کے درمیان کس خواب کا ذکر ہے؟ آپشنز ہیں: اے یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈالا جا رہا ہے، بی 7 موٹی اور 7 پتلی گائے والا خواب، سی 11 ستارے سورج اور چاند سجدہ کر رہے ہیں، ڈی 2 نوجوان قیدیوں کا خواب۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا سورہ ہود آیت نمبر 110 سے 123 کے درمیان نصیحت حاصل کرنے والوں کے لیے کون سی نصیحت کا ذکر ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے اے بے شک نیکیاں برائیوں کو مٹا دیتی ہیں۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔